عوامی مسائل اور ان کا حل ضلعی انتظامیہ کی جانب سے ڈی سی آفس میں کھلی کچہری ڈی سی صالحہ سعید اے ڈی سی آر ملک اویس اسسٹنٹ کمشنرز اور دیگر محکموں کے افسران کی شرکت 3 سے 5 بجے تک مسائل اور شکایات سنی گئیں کھلی کچہری میں 71 سائلین نے درخواستیں جمع کروائیں حل کے لیے متعلقہ محکموں کو بھیج دیا گیا ڈی سی صالحہ سعید کا کہنا تھا کہ عوامی مسائل کو ہر سطح پر حل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وزیر اعلیٰ کے احکامات پر تمام متعلقہ محکموں کے افسران شکایات کے ازالے کے لیے موجود ہیں آج تقریباً اب تک 71 اپلیکیشنز موصول ہوئی ہیں اور جس میں ڈفرینٹ قسم کے ایشوز ہیں زیادہ پولیس سے ریلیٹڈ بھی ہیں 2 اپلیکیشن ایسی ہیں جو آؤٹ آف سٹی ہیں ایک شیخوپورہ سے ریلیٹڈ اور ایک رحیم یار خان سے ریلیٹڈ وہ پھر ہم کنسرنڈ آفیسرز کو اپنا کورنگ لیٹر لگا کے فارورڈ کر دیتے ہیں تاکہ ان کے بھی ریڈریس سے لو کھلی کچہریوں میں مجموعی طور پر 508 درخواستیں موصول ہوئی 54% درخواستوں پر عمل درآمد کر دیا گیا کیمرامین بلال چودھری کے ہمراہ عمران ملک لاہور نیوز